वेलकम बैक. डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं. मार्शल साहब, सर ये जो विद इन द साउथ एशियन रीजन हम जिस तरह से जानते हैं कि ट्रेड जो है वो 6% के करीब है, एंड आउटसाइड द रीजन इट इज ऑलमोस्ट लाइक 94% से ज़्यादा की. आप ये ज़रूर बताइएगा कि इकोनॉमी एंड मार्केट्स की एक्सेस कितनी एक मेजर रोल अब प्ले कर रही है. एंड द वे आई मेंशन कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जहाँ पर भारत बायलैटरल ट्रेड एग्रीमेंट्स कर रहा हो, उसके साथ साथ ही उसको क्या वाकई कोई बावर नहीं करा सकता कि जो वो कार्रवाइयाँ कर रहा है और जिससे पूरा खित्ते का अमन डिस्टर्ब हो, उसको कोई कंडेम करे, उसको कोई रोके? देखिए, एट द एंड ऑफ द डे जब आप एक थर्ड पार्टी पर्सपेक्टिव से देखते हैं तो जो थर्ड पार्टी है वो किसी भी रिलेशनशिप में सबसे पहले अपना बेनिफिट देखेगी, और इकोनॉमिक बेनिफिट इज ऑलवेज द नंबर वन बेनिफिट एनी कंट्री इज लुकिंग व्हाइल होल्डिंग रिलेशंस विद द अदर कंट्री. ठीक है, हमें इस चीज़ से आंखें बंद नहीं करनी चाहिए कि इंडिया एक 1.25 अरब लोगों की आबादी है और दुनिया के हर मुल्क के लिए एक बड़ी मार्केट है. ठीक है, और तो लेकिन हम भी 25 करोड़ की आबादी हैं और हम भी एक बहुत बड़ी मार्केट हैं दुनिया के लिए. आई थिंक सिर्फ गवर्नमेंट के लिए नहीं, मेरा ख्याल पूरे पाकिस्तानी कौम को अपनी सोच को ठीक करना चाहिए कि इस दुनिया में आपकी मजबूती फ़ौज की वजह से तो होती है, लेकिन आपकी ज़्यादा बड़ी मजबूती आपकी इकोनॉमिक स्ट्रेंथ होती है, उस कंट्री की इकोनॉमिक स्ट्रेंथ. सो आज हमें, अगर हम अपने लिए कोई लेसन ड्राइंग करें तो अब हमने अपने आप को इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्ग बनाना है. हमने अपने आप को ना सिर्फ लोकल कंट्रीज जो इस रीजन में हैं उनके लिए इम्पोर्टेंट करना है, बल्कि हमने अपने आप को दुनिया की कंट्रीज के लिए इम्पोर्टेंट करना है. बिल्कुल. देखिए, आपने एक फिगर दिया, इसके मैं आपको इससे भी डिप्रेसिंग फिगर देता हूँ कि जिन ममालिक के साथ हमारी 97% बॉर्डर है उनके साथ हमारी नेशनल ट्रेड 3% है. जब मैं बात कर रहा हूं इंडिया, अफगानिस्तान, ईरान, इनके साथ जो हमारी टोटल वॉल्यूम ऑफ ट्रेड है इज 3% ऑफ आवर टोटल ट्रेड, विच इज नॉट करेक्ट. अगर फर्ज कर लें कि अफगानिस्तान और ईरान के साथ हमारा एक मजहबी ताल्लुक तो है, लेकिन अगर एक इकोनॉमिक ताल्लुक भी हो और वो ताल्लुक इतना स्ट्रांग हो कि क्या कहते हैं कि वो इंडिया के करीब ना जाएं क्योंकि उनको अपना नुकसान महसूस होगा, तो इट इज़ नाउ, मेरा ख्याल है कि हमें उस डायरेक्शन की तरफ एज अ नेशन अब सोचना चाहिए कि हमारी फ्यूचर स्ट्रेंथ हमारी फोर्सेस ने दिखला दिया है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम बड़े स्ट्रांग, हम नेशन के बॉर्डर्स का दफा कर सकते हैं. अब हमारे पॉलिटिशियंस को दिखलाना है कि वो हमारी कंट्री को इकोनॉमिकली स्ट्रांग कर सकते हैं या नहीं कर सकते. राइट. और मैं जन लोधी की तरफ ये सवाल लेके जाना चाहूंगी, और मैं आखिर में जरूर चाहूंगी कि नाजरीन के लिए भी जो प्रोफेशनलिज्म और जो हम बात भी कर रहे थे, हमारी एयरफोर्स, हमारी अफवाज पाकिस्तान की जिस तरह से उन्होंने रिस्पॉन्ड किया और जो वॉरियर्स का जो मोराल होगा वो तो अमेजिंग, मतलब पूरी कौम इस पे जो है मेरे ख्याल से फख्र महसूस करती है. हमारी अफवाज पाकिस्तान, हमारी एयरफोर्स जिस तरह से उन्होंने रिस्पॉन्ड किया है और जिस तरह से वो मुल्क के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बिल्कुल एक एक इंच का दिफा कर रहे हैं. जनरल लोधी, जो इकोनॉमी के रिलेटेड बात हो रही थी और सही साहब ने भी कहा कि पाकिस्तान को अपने आप को एक इकोनॉमिकली वाइबल और उस तरह से मनवाना होगा. इकोनॉमिक स्टेबिलिटी अगेन इज अटैच्ड टू पॉलिटिकल स्टेबिलिटी. हमारे जो वीकनेसेस हैं और उसी का फायदा उठाते हुए हमारा ये जो दुश्मन है उनके फिंगर टिप्स पे थी पाकिस्तान के जो मामला थे, पाकिस्तान के जो अंदरूनी जो दाखिली मामला थे. हमने आज भी ये देखा कि जहां पर नीलम झेलम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट को उनकी जानिब से निशाना बनाया जा रहा है, इंडस वाटर ट्रीटी को वो एक ऐसे वक्त में सस्पेंड करते हैं, पानी रोकते हैं कि ये पाकिस्तान को इसका इकोनॉमिकली नुकसान पहुंचाए. सो आपको नजर आ रहा है कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी भी, ऑल्दो आज प्राइम मिनिस्टर की फ्लोर ऑफ द हाउस तकरीर बड़ी पॉजिटिव थी, वेरी एक्चुअली ऑफर्ड हिज ओपोनेंट्स के मेरा चेंबर जो है वो खुला है, आप आइए मुलाकात के लिए. तो आपको नजर आ रहा है कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जो कि वक्त की जरूरत है, जिससे तमाम इकोनॉमिक स्टेबिलिटी और लॉ एंड ऑर्डर भी हम मैनेज कर सकें. जी, पहली बात तो जो आपने बात कही ना कि पॉलिटिक्स, इकोनॉमी एंड सिक्योरिटी, दे आर इंटरट्वाइंड. ये ऐसे अलग अलग नहीं हो सकते कि जी मैं पहले ये काम कर लूं फिर मैं वो कर लूंगा. ये आपको साथ लेके इकट्ठे ही चलना पड़ेगा. जो प्राइम मिनिस्टर साहब कह रहे हैं कि मेरा चैम्बर खुला है, मेरा ख्याल है कि चैम्बर से ज्यादा उनको अपना दिल खोलने की जरूरत है. वो जिस दिन भी खुल गया मामला बड़े ठीक हो जाएंगे. मैं 2 स्ट्रेटेजिक पॉइंट्स पेश करना चाहता हूँ इससे पहले कि आपका प्रोग्राम वाइंड अप हो. देखिए, अभी जो कश्मीर है ये कोई ट्राइलैटरल मैटर नहीं रह गया बिटवीन कश्मीर, पाकिस्तान एंड इंडिया. इट इज नाउ अ क्वाड्रिलैटरल मैटर. चाइना इज अ बिग स्टेक होल्डर. तो ये उनका स्टेक हमें और बढ़ाना चाहिए और इस मामले को
اس طریقے سے حل کرنا چاہیے کہ یہ ایک کوآرڈینیٹرل معاملہ ہے تاکہ چائنا جیسی بڑی طاقت اس میں انٹرسٹ لے. دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں بھی پتہ ہونا چاہیے اور انڈینز کو اچھی طرح یہ بات معلوم ہے, انہوں نے بڑا ہیوی کلیمپ ڈاؤن دوبارہ کیا ہے انلیگلی انڈین ہیلڈ کشمیر کے اوپر. تو اب اگر ہم یہاں سے پیش قدمی شروع کریں مثال کے طور پر, خاص کر وہ پانی جب کہتے ہیں ہم بند کر دیں گے, تو میں کہا کرتا ہوں پھر وہاں چلے جائیں گے جہاں سے پانی آتا ہے, تو کشمیری جو ہیں وہ کس کا ساتھ دیں گے؟ یہ ہندوستان کو سوچنا چاہیے اس بات کو. اور یہ بات تو ثابت ہو گئی کہ بڑی آرمی یا بڑی ایئر فورس یا بڑی نیوی کا لمیٹڈ وار میں کوئی فائدہ نہیں ہے. آل آؤٹ وار ہو تو وہ ہو نہیں سکتی نیوکلیر ہونے کی وجہ سے, اور لمیٹڈ وار میں وہ لمیٹڈ ریسورسز امپلوائے کر سکتے ہیں, اس سے زیادہ ہم امپلوائے کر لیتے ہیں. تو دیکھ لیا, اگر ٹیکنالوجی دیکھا جائے تو ہم کسی طریقے سے ان سے کم نہیں ہے. اور ایک بات جو میں اپنے نوجوانوں سے بات کرنا چاہوں گا وہ یہ کہ بچوں, یہ جو ہماری نظروں میں گرانے کی کوشش کی گئی ہے کہ آپ کسی قابل لوگ نہیں ہیں, آپ بڑے تھرڈ کلاس لوگ ہیں, اور آپ کی یہ اکانومی ہماری جان بوجھ کے خراب کی گئی ہے تھرو اکنامک ہٹ مین, اور ہمیں اپنی نظروں میں گرایا گیا تھرو سوشل میڈیا. تو آج ہمیں موقع ہے کہ ہماری فورسز نے ہمیں دکھا دیا ہے کہ ہم کیسی قوم ہے, ہم کیا لوگ ہیں. ہم اپنے آپ کو, اپنا جو اسٹیٹس ہے چلو اگر بڑھائیں نا تو کم از کم اتنا تو کریں جتنا کہ ہم ہیں. بالکل, ہم نے تو خود ہی جو نا اپنے اوپر کیچڑ اچھالتے رہتے ہیں, ایک دوسرے کا گریبان پکڑا ہوا ہے. اور وہ جو بات کی میں آخر میں یہ ضرور کہوں گا کہ چونکہ پوری قوم اس فوج اور افواج پاکستان اور حکومت کے ساتھ کھڑی تھی, ابھی حکومت کو چاہیے کہ وہ ریسیپروکیٹ کریں, اور وہ تمام لوگ جو اپنی تمام پولیٹیکل چیزیں بھول کر آپ کے ساتھ کھڑے ہو گئے تھے ان کو گلے سے لگائیں, تاکہ آپ کا اندرونی فرنٹ بھی مضبوط ہو. اور وہ علامہ اقبال نے کہا تھا, وہ صداقت کے لیے جس دل میں مرنے کی تڑپ, پہلے اپنے پیکر خاکی میں جاں پیدا کرے. تو یہ انٹرنل ہارمونی پیدا کریں, اکنامک پروگرس پیدا کریں, اور دشمن کو ایسا جیسے ابھی جواب دیا ہے ہر جگہ جواب دیں, لیکن تجارت کرنے میں میرے خیال میں کوئی حرج نہیں ہے. بالکل, اور آپس میں جو جتنے آپ کے ارد گرد ملک ہیں ان کے ساتھ اچھے تعلقات رکھیں اور آگے بڑھیں, لیکن اپنی قوت کو جمع رکھیں, اور جو آپ نے ان کو تھریٹ دیا ہے اس پر قائم رہیں. اگر وہ نہیں بات آتے تو جو ہم کر سکتے ہیں ہم کریں گے. بالکل, اور کل بھی بلکہ جنرل لودھی فلور آف دا ہاؤس مارشل صاحب, اب یہ جنرل ایوب خان صاحب کی وہ تقریر کو, تاریخی تقریر کو دہرایا گیا تھا وزیر اطلاعات نے کہ انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ دشمن بھی جو ہے وہ سمجھ جائے کہ اس نے کس قوم کو للکارا ہے. لاسٹ میں یہی جو کنٹینیوڈ پروفیشنلزم ہم دیکھ رہے ہیں ہماری افواج اور ہماری ایئر فورس کے, اس پہ فائنل کامنٹس. آئی تھنک ہماری پاکستان ایئر فورس کا کل جو رسپانس تھا وہ ہماری جو ٹریڈیشنز ہیں این ان کے مطابق تھا. ٹھیک ہے نا, ہر پی ایف کا جو پائلٹ ہے وہ اصغر خان, نور خان اور منیر, سرفراز رفیقی, ان کی لیگیسی کو لے کے آگے چلتا ہے. یہ جو کل آپ نے پرفارمنس دیکھی ایئر فورس کی, وہ جذبے سے نہیں تھی, وہ پروفیشنلزم تھا ایٹ اٹس ہائیسٹ پیک. اور پروفیشنلزم آتا ہے تھرو ٹریننگ اینڈ ٹریننگ. سو میرا خیال ہے کہ جس طرح پاکستان ایئر فورس نے اس وقت اپنے آپ کو ڈھالا ہوا ہے, جس طرح وہ اپنی آپ کو آگے لے کے چل رہی ہے, اس کو اسی طرح چلنا چاہیے. کیونکہ 2019 میں بھی وہ قوم کے امیدوں پہ پورا اتری, کل بھی وہ اپنی قوم کی امیدوں پہ پورا اتری, اور اب کل کے بعد قوم کی امیدیں اس سے اور زیادہ بڑھ چکی ہیں. اور میں آپ کو یہ خبر بھی, اور میں چاہوں گی یو رسپونڈ ٹو دس ایز ویل, سی این این سے ابھی خبر آئی ہے کہ سی این این پہ ایک فرانس کے آفیشل نے اس بات کو یہ بتایا ہے, ایڈمٹ کیا ہے کہ ایک رافیل جیٹ جو ہے وہ ہم نے گرایا ہے, وچ از اگین یہ تاریخ میں پہلی بار جو ہے یہ کیا گیا ہے, یہ فرسٹ ٹائم جو ہے ان ہسٹری ہم نے رافیل جو ہے وہ گرایا ہے ان کامبیٹ. جی, ایک تو رافیل از دا 4th جنریشن ایئر کرافٹ ان دا ورلڈ. ٹھیک ہے نا, یہ اس وقت یورپ کا اور خاص طور پہ فرانس کا فلیگ شپ ایئر کرافٹ ہے, اینڈ کبھی کامبیٹ میں نہیں گرا. کامبیٹ کا یہ پہلا ایئر کرافٹ ہے جو کامبیٹ میں گرا ہے. اور اتنا پوٹنٹ ایئر کرافٹ ہے کہ جب انڈیا اپنے جہاز خریدنے کی وہ لیے ریسرچ کر رہا تھا تو ان کے پاس رشین ایئر کرافٹ اویلیبل تھے, ان کے پاس چائنیز ایئر کرافٹ اویلیبل تھے, ان کے پاس امریکن ایئر کرافٹ اویلیبل تھے, لیکن دے وینٹ فار رافیل. لیکن وہ ایک چیز بھول گئے کہ اٹ از ناٹ دا مشین دیٹ از امپورٹنٹ, اٹ از دا مین بیہائنڈ دا مشین. اگر ان کے لیے ایک اور لیسن ڈرائنگ ہے تو ان کا یہ ہے کہ جی کہ وہ اپنے پائلٹس کے اوپر ذرا تھوڑی سی توجہ. رائٹ, جنرل لودھی آپ اسمائل کر رہے ہیں, وڈ یو لائک ٹو ایڈ؟ جی, میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ ہماری قوم کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ اگر ہمارے پائلٹ یہ کام کرتے ہیں
اگر ہمارے فوجی جوان یہ کام کرتے ہیں تو ہر شعبے کے لوگ آخر ہم انہی کے بھائی ہیں, انہی کے بچے ہیں, تو یہ پوری قوم یہ کام کر سکتی ہے. تو ہمارے پولیس اور ہماری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اور ہمارے پولیٹیشینز اور ہمارے جسٹسز اس سے سبق حاصل کریں, اور یہ جو نمبر 1 کلاس ہے پوری دنیا کی, اس کو جوائن کر لیں اور اپنے اپنے شعبوں میں سب نمبر 1 ہو جائیں, تو پاکستان تو راکٹ کی طرح ترقی کرے گا. کیا بات ہے, کیا بات ہے. اور جس طرح سے اے مارشل صاحب بھی کہتے ہیں, اٹس ناٹ دا مشین. بھارت کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے, بلینز آف ڈالرز کی وہ ڈیل اسٹرائک کر کے رافیل جیٹس لے کر آ جاتا ہے, لیکن اٹس ناٹ دا مشین بٹ دا مین بیہائنڈ دا مشین. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ایئر مارشل صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. جنرل لودھی, تھینک یو فار جوائننگ اس, اینڈ وی ول گو فار اے بریک. اسٹے ود اس.